देखिए इस वक्त अपोजिशन जमातों की तरफ से, अपोजिशन इत्तेहाद की तरफ से, सिविल सोसाइटी की तरफ से और हत्ता के हुक्मरान इत्तेहाद के अंदर, मुस्लिम लीग नून के अंदर भी जो आवाज़ें उठी हैं मुज़ाकरात के अमल शुरू होने के बारे में, इसमें जो फ़ज़ा बन रही है मुज़ाकरात की इस वक्त, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो इस वक्त का सियासी मंजरनामा है उसमें बजाते ख़ुद ये फ़ज़ा बनना ही एक बड़ी, आप इसको एक पेशरफ जो है वो करार दे सकते हैं। और जिस तरह आपने फरमाया कि जो है वो बानी पीटीआई की तरफ से महमूद खां अचकज़ई और राजा नासिर अब्बास को क्या जो अख्तियारात हैं इस हवाले से मुज़ाकरात के लिए, मुज़ाकरात करने के लिए या तहरीक चलाने के लिए वो जो है वो मैंडेट हासिल है। इस मैंडेट पर जो है वो सवालात मौजूद हैं और इस मैंडेट पर इस हवाले से, इन अख्तियारात के हवाले से सबसे ज़्यादा जो ख़तरात है वो भी अडयाला जेल से ही है। सही कि ये देखना ये है कि इनके लिए जो है वो बानी पीटीआई जो हैं वो किस कदर जो है वो तैयार नज़र आते हैं और संजीदा नज़र आते हैं, क्योंकि इस तरह के मौके तो पहले भी पैदा हुए थे जी। इस तरह का एक मौका जो है वो 26 नवंबर से पहले भी आया था और इस तरह के मौके जो हैं वो जब 26वीं आईनी तरमीम आ रही थी तो उस वक्त भी पीटीआई के लिए आए थे। मैं समझता हूँ कि इस वक्त सबसे बड़ा जो चैलेंज है इस फ़ज़ा के अंदर, मुज़ाकरात की फ़ज़ा के अंदर, इस सूरत हाल के अंदर, वो पीटीआई की क़यादत के लिए है। और देखना यह है कि वो किस कदर जो है मुज़ाकरात की इस फ़ज़ा से सियासी फ़वायद हासिल कर सकते हैं और इससे वो अपना कोई रास्ता बना सकते हैं और इससे वो को बानी पीटीआई के लिए कोई रिलीफ दिला सकते हैं। लेकिन देखिए कि बदकिस्मती से पीटीआई के अंदर इस वक्त जो लीडरशिप है उसके अंदर सियासी माइंड सेट की कमी है। सही, अगर ऐसी सियासी माइंड सेट वाली लीडरशिप होती तो फिर बानी पीटीआई को जो है वो महमूद खां अचकज़ई और राजा नासिर अब्बास को जो है वो आगे ना लाना पड़ता, उनको अपोजिशन लीडर ना बनाना पड़ता, उनको तहरीक चलाने का मैंडेट ना देना पड़ता, उनको मुज़ाकरात का मैंडेट जो है वो ना देना पड़ता जी। और इस तरह जो है ये अभी तक की जो सूरत हाल है उसमें तो सवालात ही नजर आ रहे हैं। हाँ, ये जरूर हो रहा है कि देखिए इसमें जो है वो इसमें कोई शक नहीं कि असल जो स्टेक होल्डर पीटीआई और अपोजिशन की तरफ वो तो बानी पीटीआई है। सही, लेकिन आवाजें और मकामात से भी आ रही है जी। आवाजें जो है वो कोट लखपत जेल से भी आ रही है और वहां पर भी ये सवाल है कि क्या जो इस वक्त पीटीआई के साबिक रहनुमाओं की तरफ से जो मुहिम चलाई जा रही है मुज़ाकरात की और कोट लखपत की जो लीडरशिप की रिहाई की जो बात हो रही है, इस हवाले से वहां जो कोट लखपत की लीडरशिप है उनकी आशीर्वाद उनको हासिल है। सही, ये भी सवाल है। और इस तरह देखना यह है कि पीटीआई के अंदर से भी जो है इन मुज़ाकरात को किस कदर सपोर्ट हासिल होती है और आगे देखिए इसमें कोई शक नहीं, एक मुज़ाकरात का, एक बातचीत का अमल तो खुला है। ये जो ये साबिक रहनुमाओं की पीटीआई की लीडरशिप है, देखिए कि इनकी मुलाकातों का सिलसिला ना सिर्फ हुकूमती शख्सियात से हुआ, स्पीकर कौमी असम्बली से हुआ और अब उनकी जो है वो वज़ीर आज़म से मुलाकात की जो कोशिशें हैं वो भी बाद क्वार्टर से हो रही हैं और ये भी कहा जा रहा है कि जनवरी के पहले हफ्ते के अंदर उनकी सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी से भी मुलाकात होगी। लेकिन ये भी देखना है कि जो मुज़ाकरात की पेशकश हुकूमत की तरफ से हुई है अब वो किस कदर मशरूत होगी और वो किस कदर जो है वो नतीजा खेज हो सकती है। और अभी मैं समझता हूं कि हुक्मरान इत्तेहाद के अंदर भी मुशावरत होगी और जो असल स्टेक होल्डर हैं उनके साथ भी मुशावरत होगी और उसके बाद जो है मुज़ाकरात का एजेंडा सामने आएगा। बिल्कुल ऐसे ही आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि इस मुशावरत के बाद ही अमल आगे बढ़ सकेगा। शकील साहब, आप क्या समझते हैं कि कितना बड़ा चैलेंज है इस वक्त के सियासी माहौल में ये मुज़ाकरात हो पाना? देखिए, मुल्क के अंदर जो इस वक्त सियासी अदम इस्तेहकाम है उसका वाहिद हल तो मुज़ाकरात ही है। एट द एंड ऑफ द डे जितना बड़ा मसला हो उसको हल करने के लिए टेबल पर बैठना ही पड़ता है। तो अगर मुज़ाकरात की बात शुरू हुई है, मेरा ये ख्याल है कि ये पाकिस्तान के लिए बहुत खुश आइंद बात है और इन मुज़ाकरात को आगे बढ़ना चाहिए।
اور بانی پی ٹی آئی اور جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے، خاص طور پر جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں یا بانی پی ٹی آئی کی بہنیں ہیں، اور انہیں بھی چاہیے کہ یہ جو مذاکرات کا عمل یا بات چیت جو شروع ہوئی ہے اس کو آگے کی طرف لے کر جائیں، کیونکہ مذاکرات کے ذریعے جو پولیٹیکل سپیس ہے وہ پی ٹی آئی کو ملے گی۔ پی ٹی آئی نے اپنی جو پولیٹیکل سپیس ہے وہ کھو دی ہے اپنی احتجاج کی سیاست کی وجہ سے۔ ان کو یہ بتایا گیا ہے بانی پی ٹی آئی کو کہ ہر مسئلے کا حل احتجاج ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ 26 نومبر کو بھی بانی پی ٹی آئی کو موقع ملا اور اس حوالے سے جو موقع تھا وہ انہوں نے گنوا دیا۔ اس سے پہلے بھی جب الیکشن کی بات ہو رہی تھی تو شاہ محمود قریشی اور اس وقت جو دیگر لوگ تھے پی ٹی آئی کے، ان کے مذاکرات جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی اس کے ساتھ بھی فائنل ہو گئے تھے اور الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہونے جا رہی تھی، لیکن جو بانی پی ٹی آئی ہیں انہوں نے کہا نہیں، ہم احتجاج کریں گے۔ اسی طرح ملک کے اندر انتخابات ہونے جا رہے تھے، جب عدم اعتماد ہوئی عمران خان صاحب کے خلاف، اور اس کے بعد جو شہباز شریف وزیر اعظم بنے اور پی ایم ایل این کی حکومت، پی ڈی ایم کی حکومت تھی، انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم نئے انتخابات کروانے جا رہے ہیں، لیکن اینڈ ٹائم پر جو ہے عمران خان نے لانگ مارچ کا اعلان کر دیا، جس کی وجہ سے وہ انتخابات نہ ہو سکے اور پھر پی ٹی آئی کو اعلان کرنا پڑا۔ اگر آپ پاکستان کی تاریخ دیکھیں، ہم زیادہ دور نہیں جاتے، نواز شریف اور محترمہ بے نظیر بھٹو کا ہی دور دیکھ لیں تو آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے بھی راستہ جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے ہی نکالا ہے۔ اس وقت بھی ایک ڈکٹیٹر کی حکومت تھی، نواز شریف 2 مرتبہ جو ہے وہ ملک کی سیاست سے آؤٹ ہوئے، ایک مرتبہ جلا وطن ہوئے، دوسری مرتبہ گرفتار ہوئے، پھر وہ لندن چلے گئے، لیکن اس کے باوجود وہ واپس آئے۔ جو ان کے لوگ تھے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کر کے راستہ نکالا، جس کی وجہ سے آج پھر پی ایم ایل این جو ہے وہ برسر بالکل ایسے ہی شکیل صاحب، مسئلہ کتنا بھی بڑا ہو اس کا مذاکرات کے ذریعے حل نکالا جا سکتا ہے۔ سڑکوں پر نکل کر تو مسائل کا حل نہیں ہوتا، اس سے تو اشتعال پھیلتا ہے اور چیزیں خراب ہوتی ہیں۔ الیاس صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ باتیں بہت عرصے سے ہم بھی کر رہے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے، سازگار ماحول بھی بننا چاہیے، چیزیں بہتری کی جانب جانی چاہیے، لیکن کہیں نہ کہیں ہر چیز اپنی اسی جگہ سٹک ہے۔ آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ کیسے اس کو کون سا ایک ایسا پش ملنا چاہیے کہ یہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں، بگاڑ کی جانب جانے کی بجائے؟ دیکھیے، مذاکرات ہونا بالکل بڑا وقت کی ضرورت تھی، بہت تناؤ پایا جا رہا ہے، صورتحال جیسے بھی ہے، کیونکہ پھر کال دی ہے کہ جو گلی محلوں میں نکل کے اس طرح پی ٹی آئی کی جانب سے جو اس طرح کی تحریکیں وغیرہ چلائی جا رہی ہیں، لیکن اس کا جو پہلے بھی مذاکرات کے لیے بات ہے، لیکن ایجنڈا کیا ہے؟ ایجنڈے میں وہ چیزیں شامل ہیں کہ بانی کی رہائی، یہ فارم 47 کا، اگر یہ چیزیں دوبارہ بھی آ جاتی ہیں یا کوئی شرط اس کے لیے رکھی جاتی ہے، جیسے کہہ رہے مشروط کے کسی شرط کے بغیر، تو پھر کیا مذاکرات کیا ہوں گے؟ کیا وہ لوگ مان جائیں گے جو سارے دوسرے ہیں جو احتجاجی سیاست کر رہے ہیں؟ وہ چیزیں مان جائیں گے؟ کیونکہ ان کا تو ایک ایجنڈا ہے کہ بانی کی رہائی۔ بالکل، اب تو ملاقات نہیں، اور رہائی کے لیے سارے کہہ رہے ہیں، تو وہ رہائی کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، یہ لوگ اس طرح مذاکرات کریں، یہ ملاقات کریں گے، کیا پرائم منسٹر ان کی بات مان لیں گے؟ کیا ان کو کوئی ریلیف دیں گے یا کوئی ایسی چیز؟ تو کوئی ہے محمود اچکزئی سے ہے، کیونکہ ان کو امید ہے کہ کوئی نہ کوئی راستہ، کوئی بات چیت کر کے رہائی کے لیے بات چیت وغیرہ کریں گے، لیکن اگر پرائم منسٹر رہائی کی بات ہی نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ کورٹ میں جائیں، اس کے فیصلے کورٹ میں ہوں گے، ان کے تمام کیسوں کے، جس میں سزا بھی سنائی گئی ہے پچھلے ہفتے۔ تو اب ایسے معاملات میں کیا؟ تو مینڈیٹ ہونا بڑا ضروری ہے ان کے پاس، جو مذاکرات کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ اگر وہ مذاکرات کر رہتے ہیں تو پھر یہ مذاکرات وہ قبول کر لیں گے، باقی نہیں کریں گے۔ اگر نہیں کریں گے تو پھر ایسے مذاکرات کا وقت کا ضیاع ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو ایسی صورتحال اس طرح کی جائیں مذاکرات کرنے کے لیے کہ مینڈیٹ لے کے پہلے ملاقات کروائیں، تاکہ وہ مینڈیٹ لے کے جائیں کہ کس حد تک جا سکتے ہیں۔ یا تو پھر اگر نہیں مینڈیٹ میں وہ شامل نہیں کرنا، مذاکرات میں ان کو شامل نہیں کرنا چاہتے اس ایجنڈے کو، ان کی رہائی کو، تو پھر -1 فارمولہ ہی ہے اس کو جس پر امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کو یہ قبول کر لیں گے باقی جو کارکن ہیں یا جو ان کے لیڈر ہیں جو احتجاجی سیاست کریں، یا ان کی اگر رہائی چاہتے ہیں کہ پہلے کوٹ لکھپت والوں کی رہائی ہو جائے۔ الیاس صاحب، اس پر تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر -1 ہوگا تو پھر سب کچھ ختم ہوگا۔ بالکل ایسا ہی ہے، ایسی چیز کو کسی صورت میں نہ مانا جائے گا، نہ دیکھا جائے گا جو کارکن ہیں۔
تو اس چیز کی صورتحال میں تو کوئی نہیں نظر آ رہا. اس میں یہ جو جتنے مرضی مذاکرات کر لیں, پہلے بھی بات چیت ہوئی ہو لیکن اس کا نتیجہ صحیح. لیکن بات یہ ہے کہ الیاس صاحب پھر بھی ہر مسئلہ ٹیبل ٹاک پر ہی حل, سیاسی درجہ حرارت بھی اسی طرح کم ہو سکتا ہے کہ بیٹھیں, بات چیت کریں, کچھ آپ کی سنی جائے, کچھ دوسری پارٹی کی سنی جائے. ایکسپرٹس کی رائے اس حوالے سے آپ نے جانی. پروگرام میں یہاں وقت ہے بریک کا. بریک کے بعد ہم یہ بات کریں گے عالمی سفارتی محاذ پر پاکستان کو بڑی کامیابیاں ملی ہیں, اصل کریڈٹ کس کو جاتا ہے, اس پر بات کریں گے بریک کے بعد.